السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کے ساتھ آیت الکرسی کے دو ڈیزائن شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ دونوں ہی ڈیزائن میں جو بیک گراؤنڈ ہے ٹوٹل ویکٹر فائل ہے اور آیت الکرسی کی کیلیگرافی ہے۔ پاسورڈ 183۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔